अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए जान निसार नावल की किस्त 3 का पार्ट 1 लेकर हाजिर हुए हैं। 300 लाइक और 130 कमेंट डन करें। व्यूज़ बिल्कुल नहीं है, रिस्पांस बिल्कुल नहीं है। अगर ऐसे ही रहा तो लिटरली मैं इसको यहीं छोड़ दूँगी बीच में, क्योंकि देखिए मैं इससे ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकती कि मैं दिन के 7 घंटे 8 घंटे 1000 व्यूज़ के लिए बिल्कुल नहीं दे सकती। और मैं पहले भी आप लोगों को बता चुकी थी कि ये नावल मुझे हिंदी में लिखना था, लेकिन फिर भी आप लोगों की मोहब्बत में मैंने फिर उर्दू में लिखा। लेकिन मुझे लगता है कि मेरा फ़ैसला फिर गलत साबित हुआ है। आप लोगों ने फिर मुझे ये साबित कर दिया है कि यस, मेरे अपने फ़ैसले जो मैं लेती हूँ, जो मैं सोचती हूँ वो सही होता है, और जो मैं फ़ैसला लेती हूँ वो गलत होता है। और मुझे रिग्रेट रहेगा अपने इस फ़ैसले पर, जिस तरह से मुझे पहले एक चीज़ पर रिग्रेट है और आज भी फिर मुझे रिग्रेट हो रहा है इन 5 एपिसोड पर रिव्यू देखकर। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, कोई बात नहीं, 2-3 एपिसोड मैं और देख रही हूँ, फिर हम इसको यहीं स्टॉप कर देंगे। चलें फ़िलहाल जब तक, तो 2-3 एपिसोड तक अगर रिस्पांस ठीक है तो ठीक, वरना तो आप इसकी स्टोरी खुद समझ लेना कि पास्ट क्या है और फ्यूचर क्या है। अब्बास खाली खाली बेतासुर नज़रों से अलहमरा को देख रहा था और अलहमरा वो इसे गुस्से से घूर रही थी। चंद लम्हों तक दोनों के दरमियान बिल्कुल दरमियान सिर्फ बारिश के बरसने की आवाज़ थी। फिर अलहमरा के ज़ब्त का बंधन टूट गया। तुम? इसके लहजे में हैरत से ज़्यादा गुस्सा था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सवाल करते हुए वो एक लम्हे के लिए ये भूल गई कि इसका घर नहीं, एक सड़क थी। एक ऐसी सड़क जहाँ किसी के आने जाने पर इसका कोई इख्तियार नहीं था। अब्बास ने इसके सवाल का जवाब देना भी ज़रूरी नहीं समझा। इसने एक कुचलती हुई नज़र इसके चेहरे पर डाली, फिर नज़रें हटा लीं। वो इसके बराबर से गुज़रता हुआ गाड़ी के पास आया, दोबारा बोनट खोला और मोबाइल की टॉर्च ऑन करके इंजन को देखने लगा। अलहमरा वहीं खड़ी इसे देखती रही। अब्बास कभी किसी तार को देखता, कभी इंजन के किसी हिस्से को हाथ लगाकर चेक करता, फिर एक तरफ झुककर कुछ देखने लगा। काफ़ी देर तक वो इसी तरह गाड़ी को चेक करता रहा। कुछ ना समझ आने पर इसके चेहरे पर हल्की सी उलझन उभरी। इसने पानी चेक किया, वो मौजूद था। पेट्रोल चेक किया, वो भी मौजूद था। इसने एक बार फिर इंजन को देखा, मगर कोई फ़ायदा नहीं। आखिरकार इसने बोनट बंद किया और एक एक करके चारों टायर चेक किए। किसी टायर में भी कोई वाज़ेह मसला नहीं था। अलहमरा अपनी जगह खड़ी गर्दन मोड़ मोड़ कर इसकी कार्रवाई देख रही थी। इसने खुद भी गाड़ी को समझने की हर मुमकिन कोशिश की थी, मगर इसे भी कुछ समझ नहीं आया था। आखिरकार अब्बास सीधा हुआ, चंद लम्हे गाड़ी को देखता रहा, फिर इसकी तरफ बढ़ा और आकर इसके सामने रुक गया। अब्बास के करीब आते अलहमरा ने अपना चेहरा दाएं तरफ मोड़ लिया। चंद लम्हे दोनों के दरमियान खामोशी रही, फिर इसकी भारी दिलकश मर्दाना आवाज़ बारिश के शोर में गूंजी। हुआ क्या था गाड़ी में? इसके लहजे में कोई तासुर नहीं था। बेतासुर लहजा, न फिक्र, न अपनायत, न किसी पुराने ताल्लुक़ की झलक, कुछ भी तो नहीं। वो इससे ऐसे बात कर रहा था जैसे किसी अजनबी से बात की जाती है, बल्कि शायद अजनबी से भी लोग ज़्यादा नरम लहजे में बात कर लेते हैं। इसका के सवाल पूछने पर अलहमरा ने आहिस्ता से देखा, फिर दोनों बाजू सीने पर बांध लिए और इसके सवाल को ऐसे नज़रअंदाज कर दिया जैसे इसने कुछ सुना ही ना हो। अब्बास ने भी दोबारा कुछ नहीं पूछा। बारिश मुसलसल बरस रही थी। बीच बीच में बिजली ज़ोर से गरज कड़कती तो अलहमरा का दिल एक लम्हे के लिए बुरी तरह धड़क उठता, मगर वो हर बार अपने खौफ को चेहरे पर आने से रोककर खुद को संभाल लेती। कुछ देर बाद वो थक कर अपनी गाड़ी से टेक लगाकर खड़ी हो गई। इसकी नज़रें बार बार सड़क के दाएं बाएं उठ रही थी। शायद कोई गाड़ी आ जाए, शायद कोई शख्स गुजरे, मगर दूर दूर तक कोई नहीं था। अब्बास ने भी इस पर से नज़र हटा ली और सीने पर हाथ बांधकर खामोशी के साथ अपनी बाइक से टेक लगाकर खड़ा हो गया।
الحمرا نے ایک بار سے دیکھا کہ یہاں کیوں کھڑا ہے، چلا کیوں نہیں جاتا؟ اس نے دل میں سوچا، مگر عجیب بات یہ تھی کہ عباس اسے دیکھ بھی نہیں رہا تھا۔ وقت گزرتا گیا۔ مسلسل بارش میں کھڑے رہنے کی وجہ سے اب الحمرا کو سردی محسوس ہونے لگی تھی۔ اس نے سوچا گاڑی کے اندر بیٹھ جائے۔ وہ بیٹھتی اس سے پہلے اپنی حالت دیکھی، وہ پوری طرح بھیگ چکی تھی۔ اگر وہ اسی حالت میں گاڑی میں بیٹھتی تو پوری سیٹ بھیگ جاتی، اور اپنی گاڑی کے معاملے میں وہ حد سے زیادہ محتاط تھی۔ اس کی گاڑی پر ایک ڈینٹ تک نہیں تھا۔ وہ اسے ہمیشہ صاف رکھتی تھی، وقتاً فوقتاً سروس کرواتی تھی، اور اس کی معمولی سی خرابی بھی اسے بے چین کر دیتی تھی۔ اور آج اتنی کیئر کے بعد بھی اس کی گاڑی نے اسے کہاں لا کر دغا دی تھی۔ اس کی آنکھیں ایک بار پھر نم ہو گئیں۔ اس نے اپنے بھیگے ہوئے کپڑوں کو دیکھا، پھر عباس کی طرف۔ وہ اب بھی بائک سے ٹیک لگائے کھڑا تھا، اس سے بالکل بے نیاز، جیسے بارش میں کھڑا رہنا اس کے لیے معمول کی بات ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے آدھے گھنٹے سے زیادہ گزر گیا۔ نہ عباس نے کچھ کہا، نہ الحمرا نے، مگر ایک حقیقت الحمرا خود سے بھی چھپا نہیں پا رہی تھی۔ عباس کی موجودگی سے محفوظ محسوس کرا رہی تھی۔ یہ کیسی ستم ظریفی تھی! جس شخص کو وہ ایک خطرناک انسان سمجھتی تھی، جس کو ریپسٹ اور مرڈرر سمجھتی تھی، جس سے دور رہنا وہ اپنی حفاظت سمجھتی تھی، آج اسی شخص کے پاس کھڑے ہونے سے اسے اس سنسان سڑک پر تنہا ہونے کا خوف نہیں ہو رہا تھا۔ وہ یہی سوچ رہی تھی کہ اچانک عباس کی بھاری آواز فضا میں گونجی۔ کب تک یہاں کھڑے رہنے کا ارادہ ہے؟ الحمرا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ عباس اسے نہیں دیکھ رہا تھا، وہ اب بھی سامنے دیکھ رہا تھا۔ میں نے تم سے نہیں کہا کہ تم یہاں رکو، چلے جاؤ یہاں سے، وہ غصے سے بولی۔ عباس نے ایک لمحے کے لیے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے، گھر جا کر آنٹی اور ابو سے کیا کہوں؟ اس نے بیزاری سے پوچھا۔ الحمرا کا چہرہ ایک دم سفید پڑ گیا۔ اوہ مائی گاڈ! اس نے بے اختیار اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ اپنے غصے میں یہ بالکل بھول گئی تھی کہ گھر پر اس کی ماں، دادو، حیا اور بلال سب اس کا انتظار کر رہے ہوں گے، اور شاید اس وقت تک سب پریشان بھی ہو چکے ہوں گے۔ عباس نے بیزاری سے اسے دیکھا۔ جلدی جواب دو، مجھے جانا بھی ہے، یا یہاں نہیں کھڑا رہ سکتا میں پوری رات تمہارے لیے، اس نے اسی بیزاری سے کہا۔ الحمرا نے فوراً اسے گھورا۔ میں نے تم سے کہا ہے کہ ان سے جا کر کچھ کہنا، یا میرے لیے یہاں کھڑے رہو، وہ تڑک کر بولی۔ عباس نے بیزاری سے اس پر ایک نظر ڈالی، پھر نفی میں سر ہلا کر سامنے دیکھنے لگا۔ خاموشی دوبارہ دونوں کے درمیان آ بیٹھی۔ مزید آدھا گھنٹہ گزر گیا۔ نہ الحمرا اپنی جگہ سے ہلی، نہ عباس۔ اب بارش ہلکی پڑ چکی تھی۔ الحمرا نے ایک بار پھر فون نکالا، اسکرین دیکھی، اب بھی کوئی نیٹ ورک نہیں تھا۔ اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے بے بسی سے آسمان کی طرف دیکھا۔ اللہ پاک! اس کی آواز آنسوؤں میں ڈوبی ہوئی تھی۔ میں نے آپ سے فرشتہ مانگا تھا، آپ نے شیطان بھیج دیا۔ عباس کے کانوں تک اس کی آواز پہنچی، مگر وہ اس کے الفاظ پوری طرح سمجھ نہیں سکا۔ چند لمحے سے دیکھنے کے بعد بولا، رونے کا پروگرام گھر پر بھی ہو سکتا ہے۔ الحمرا نے فوراً اسے گھورا۔ تم سے مطلب میں کہیں بھی روؤں، یہاں یا اپنے گھر پر جا کر؟ وہ بے حد غصے میں بولی۔ عباس نے اکتا کر سینے سے سانس خارج کی۔ ٹھیک ہے، اگر زندہ رہی تو گھر پر بھی رو لینا، باقی ساری رات یہاں رو کر آرام سے گزارو۔ کہتے ہوئے اس نے بائک کے ٹینک پر رکھے گلوز اٹھائے۔ الحمرا کی نظریں فوراً اس کی حرکت پر جم گئیں۔ عباس گلوز پہن رہا تھا، اس کا مطلب تھا وہ جانے والا تھا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے عباس کو دیکھا، پھر سنسان سڑک کی طرف۔ عباس نے گلوز پہنے، پھر ہیلمٹ اٹھایا اور پہن لیا۔ بائک پر بیٹھا، چابی اگنیشن میں لگائی، انجن اسٹارٹ ہوا۔
बाइक की आवाज़ खामोश सड़क को बाइक की आवाज़ ने खामोश सड़क को चीर दिया। अब्बास ने एक्सीलेटर घुमाया, बाइक को रेस दी और बाइक आगे बढ़ने लगी। इसी लम्हे अलहमरा का दिल जैसे उछलकर हलक में आ गया। अगर ये मुझे यहाँ अकेला छोड़ गया तो? इसने चारों तरफ देखा, घना जंगल, खूब अंधेरा, बड़े बड़े दरख्त, खाली सड़क, दिल चीरने वाली खामोशी, और वो अकेली। इसका दिल खौफ से सिकुड़ गया। अब्बास चंद कदम ही आगे बढ़ा, फिर अचानक बाइक रोक दी। इसने हेलमेट का शीशा ऊपर उठाया और पीछे देखते हुए कहा, मेरे साथ आ सकती हो, मैं बाहिफाजत तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूंगा। वो इसे लिफ्ट देने की ऑफ़र कर रहा था, लेकिन लहजा वही था, हर एहसास से आरी, सपाट और बेजार। अलहमरा का दिल चाहा फ़ौरन हाँ कर दे, मगर अना दरमियान में आ गई। वो इस शख्स के सामने झुक नहीं सकती थी। मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना, तुम चले जाओ यहाँ से, इसने सख्ती से कहा। अब्बास ने चंद लम्हे से देखा, फिर बेतासुर लहजे में बोला, ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। इसने एक बार फिर एक्सीलेटर घुमाया, बाइक आगे बढ़ गई। अलहमरा की आंखों से बेइख्तियार आंसू बहने लगे। इसे लगा जैसे अब्बास के चाहते ही इस सुनसान सड़क पर इसका आखिरी सहारा भी चला जाएगा, फिर इस पर मौत वाक़ई हो जाएगी। मगर अब्बास ज़्यादा दूर नहीं गया। कुछ फासले पर जाकर इसने बाइक रोक दी, चंद लम्हे खामोश बैठा रहा, फिर गर्दन मोड़कर अलहमरा को देखा। आखिरी बार पूछ रहा हूँ। इस बार इसके लहजे में बेजारी के साथ सख्ती भी थी। आ रही हूँ। अलहमरा ने एक लम्हे के लिए चारों तरफ देखा, फिर अपनी गाड़ी की तरफ। मेरी गाड़ी? इसने गाड़ी की तरफ इशारा करते हुए पूछा। टो करवा लेंगे, डोंट वरी, लॉक करके आ जाओ, अब्बास ने वहीं से जवाब दिया। अलहमरा ने चंद लम्हे अपनी गाड़ी को देखा, फिर इसे लॉक किया, चाबी बैग में रखी और तेज़ी से चलती हुई अब्बास के पास आ गई। बाइक के करीब पहुंचकर इसने इसे देखा। पिछली सीट खासी ऊंची थी। कैसे बैठूं? वो उलझन से बोली। अब्बास ने इसे देखा तक नहीं, जैसे बैठा जाता है। अलहमरा ने फ़ौरन इसे घूरा। सुनो, अगर लेकर जा रहे हो तो कोई एहसान नहीं कर रहे हो, इस तरह बातें करने की ज़रूरत नहीं है। वो गुस्से से 2 कदम पीछे हट गई। अब्बास ने इसकी बात का जवाब देने के बजाय सिर्फ पूछा, बैठना है या मैं जाऊँ? अलहमरा ने इसे शिकायती नज़रों से देखा, फिर आसमान की तरफ, जैसे खामोशी से कह रही हो, अल्लाह पाक, इसे ही भेजना था। फिर एक गुस्से भरी नज़र अब्बास पर डाली और बाइक पर इससे फासला बनाकर बैठ गई। अब्बास ने बाइक स्टार्ट की। जैसे ही बाइक आगे बढ़ी, अचानक एक झटका लगा। अलहमरा बेइख्तियार आगे हुई और अगले ही लम्हे इसकी चौड़ी पुश्त से जा लगी। वो फ़ौरन संभली। तमीज़ से और आराम से चलाओ, ऐसी छिछोरी हरकतें करने की ज़रूरत नहीं है, इसने गुस्से से घुर्राकर कहा। मुझे कुछ कहने से बेहतर है खुद ही संभल कर बैठो, अब्बास ने सामने सड़क पर देखते हुए सपाट लहजे में कहा। अलहमरा ने खा जाने वाली नज़रों से इसे घूरा, फिर दोनों हाथ पीछे ले जाकर बाइक के पिछले हैंडल को मजबूती से पकड़ लिया। अब्बास ने रफ्तार बढ़ा दी। बाइक तेज़ी से भीगी हुई सड़क पर आगे बढ़ने लगी। 4 किलोमीटर बाद एक चेक पोस्ट थी। वहाँ पुलिस की चेकिंग जारी थी। एक पुलिस एहलकार ने हाथ उठाकर इन्हें रुकने का इशारा किया। अब्बास ने फ़ौरन बाइक रोक दी। उतरो ज़रा, इंस्पेक्टर सालुके ने दोनों को देखते हुए कहा। रात के इस पहर एक जवान लड़के के साथ एक लड़की को देखकर इनके जहन में जो ख्याल आया वो ज़्यादा खुशगवार नहीं था। अब्बास ने बाइक बंद की, गर्दन मोड़कर अलहमरा को देखा और उतरने का इशारा किया। वो खामोशी से नीचे उतर गई। अब्बास भी बाइक से उतर आया। इंस्पेक्टर के करीब आया। कहाँ से आ रहे हो? इन्होंने दोनों पर नज़र डालते हुए पूछा। काम से, अब्बास ने मुख्तसर जवाब दिया। इंस्पेक्टर ने सवाली नज़रों से इसे देखा। इतनी रात को कौन सा काम होता है? सवाल अब्बास से था, मगर इनकी नज़रें बार बार अलहमरा की तरफ जा रही थी। अलहमरा अपने कुर्ते को पेट से पकड़कर इसे अपने वजूद से चिपकने से रोक रही थी। बारिश में भीगने की वजह से इसके कपड़े पूरी तरह
اس کے وجود سے چپک گئے تھے، جس کی وجہ سے اس کے وجود کے حد و حال نمایاں ہو رہے تھے۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ عباس نے انسپکٹر کی نظروں کا تعاقب کیا۔ اس کی نظر جیسے الحمرا پر پڑی، اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ وہ تقریباً 1.5 گھنٹے سے اس کے ساتھ تھا، مگر اس نے ایک بار بھی اسے غور سے نہیں دیکھا۔ اگر دیکھ لیتا تو شاید یہ نوبت نہ آتی۔ وہ ایک دم اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، اس کی ڈھال بن کر۔ پھر اس نے فوراً اپنی جیکٹ اتاری اور ہاتھ پیچھے کی طرف لے جاتے الحمرا کی طرف بڑھا دی۔ الحمرا نے حیرت سے پہلے اسے دیکھا، پھر اس کے ہاتھ میں موجود جیکٹ کو، پھر ایک لمحے کی بھی تاخیر کیے بغیر جیکٹ لے کر پہن لی۔ جیکٹ نے اسے ڈھانپ لیا تو اسے تحفظ کا احساس ہوا۔ بتایا نہیں، کون سا کام کر کے آ رہے ہو؟ انسپکٹر نے دوبارہ پوچھا۔ میں ایک سائٹ سے آ رہا ہوں اور میڈم اپنے آفس سے، عباس نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ انسپکٹر نے اسے دیکھا۔ کیا رشتہ ہے آپ کا میڈم سے؟ سوال سن کر عباس نے گردن موڑ کر الحمرا کی طرف دیکھا۔ الحمرا بھی سوال سن چکی تھی۔ اسی لمحے اس نے بھی نظر اٹھا کر عباس کی طرف دیکھا۔ اس کی نظریں عباس سے جا ملیں۔ چند لمحے دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے رہے۔ پھر عباس نے گہری سانس لی، گردن سیدھی کی اور انتہائی سپاٹ بے تاثر لہجے میں بولا، کچھ نہیں، صرف 2 لفظ۔ یہ 2 لفظوں کا بوجھ بہت بھاری تھا۔ عباس کے جواب پر اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ کچھ نہیں، انسپکٹر نے ہنس کر پوچھا۔ جی، کچھ نہیں، عباس نے پرسکون انداز میں جواب دیا۔ انسپکٹر نے گردن بائیں طرف جھکا کر الحمرا کو دیکھا، پھر عباس کو۔ تو میں کیا سمجھوں، میڈم واقعی آفس میں کام کرتی ہیں یا میڈم کو کسی ریڈ لائٹ ایریا سے لے کر آئے ہو؟ انسپکٹر نے خبیث مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ اس کی بات پر الحمرا کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ اسے لگا زمین اس کے قدموں کے نیچے سے کھسک گئی ہو۔ انسپکٹر کے سوال پر جہاں وہ سکتے کے عالم میں تھی، وہیں پر اس کے سوال پر عباس نے غصے سے اپنی مٹھیاں اور جبڑے بھیجے تھے، مگر اگلے ہی لمحے اس نے خود پر قابو پایا۔ وہ انسپکٹر کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے میڈم کو لفٹ دی ہے۔ اس کی آواز اب پہلے سے کہیں زیادہ سخت تھی۔ اسی روڈ پر 4 کلومیٹر پیچھے میڈم کی گاڑی بند ہو گئی تھی۔ میں وہاں سے گزر رہا تھا تو میں نے میڈم کو لفٹ دے دی۔ یقین نہ آئے تو جا کر دیکھ لیں۔ اس نے ایک لفظ پر زور دیا۔ انسپکٹر نے چند لمحے سے دیکھا، پھر 2 حوالداروں کو اشارہ کیا۔ جاؤ، دیکھ کر آؤ۔ دونوں حوالدار فوراً بائک پر بیٹھے اور پیچھے کی طرف روانہ ہو گئے۔ 25 منٹ گزر گئے۔ الحمرا سر جھکائے خاموش کھڑی رہی۔ عباس اس کے سامنے اس کی شیلڈ بن کر کھڑا رہا۔ آخر کار حوالدار واپس آئے۔ سر، یہ صحیح کہہ رہا ہے، وہاں ایک گاڑی کھڑی ہے۔ عباس نے انسپکٹر کو سرخ آنکھوں سے دیکھا۔ اب آپ کو یقین آ گیا؟ اس نے پوچھا۔ انسپکٹر مسکرایا۔ ہاں، آ گیا، لیکن میں ایسے تو تمہیں جانے نہیں دوں گا۔ عباس نے اسے چند لمحے دیکھا۔ وہ سمجھ گیا کہ اسے کیا چاہیے۔ اس نے خاموشی سے پاکٹ سے والیٹ نکالا۔ والیٹ میں جتنے نوٹ تھے سب نکال کر انسپکٹر کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ انسپکٹر نے پیسے دیکھے۔ ہتھیلی گرم ہوتے ہی اس نے حوالداروں کی طرف دیکھا اور بیریئر ہٹانے کا اشارہ کیا۔ بیریئر ہٹا دیا گیا۔ عباس واپس بائک پر بیٹھا، پھر الحمرا کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ الحمرا خود کو انسپکٹر کی نظروں سے چھپاتی ٹرانس کی کیفیت میں بائک پر بیٹھ گئی۔ عباس نے بائک اسٹارٹ کی اور اگلے ہی لمحے دونوں وہاں سے نکل گئے، مگر انسپکٹر کے الفاظ وہ الحمرا کے ساتھ ہی جل پڑے تھے۔ ریڈ لائٹ ایریا۔ انسپکٹر کا ایک ایک لفظ اس کے کانوں میں گونج رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے اسے بھرے بازار میں لا کر کھڑا کیا ہو۔ اس کا دل چاہ رہا تھا وہ چیخے، روئے، اپنا غصہ نکالے، مگر وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ وہ صرف خاموش بیٹھی رہی۔ پورے راستے عباس نے ایک بار بھی پیچھے مڑ کر اسے نہیں دیکھا اور الحمرا، وہ اپنی آنکھوں میں جمع آنسو کو روکنے کی کوشش کرتی رہی۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد بائک اس کے گھر کے سامنے آ کر رک گئی۔ عباس نے انجن بند کیا۔ الحمرا چند لمحے وہیں بیٹھی رہی، پھر آہستہ سے نیچے اتری۔ اس نے گیٹ کھولا اور بغیر عباس کی طرف دیکھے اندر چلی گئی۔
عباس نے چند لمحے سے جاتے دیکھا، اس کے بعد اس نے نظر ہٹا لی۔ بائک دائیں طرف مڑی اور اپنے گھر کے گیٹ کے اندر داخل ہو گیا۔ جیسے ہی الحمرا گھر کے اندر داخل ہوئی، شاہدہ بیگم اسے دیکھتے ہی لپک کر اس کے پاس آئیں اور اگلے ہی لمحے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ کہاں رہ گئی تھی تم؟ ان کی آواز روتے ہوئے لرز رہی تھی۔ ہم لوگ کتنے پریشان ہو گئے تھے، تم نے کہا تھا 1.5 گھنٹے میں گھر پہنچ جاؤ گی، لیکن تم نہیں آئی۔ ہنی، تمہیں اندازہ ہے ہم نے تمہیں کتنی کالز کی ہیں، ہم کتنے پریشان ہو گئے تھے، وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ الحمرا نے آنکھیں بند کر لیں اور شاہدہ بیگم کے کندھے سے پیشانی ٹکا کر بے آواز آنسو بہانے لگی۔ اس کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ ہنی، کہاں رہ گئی تھی میرے بیٹے؟ ممتاز صاحب بھی ان کے قریب آ کر کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ الحمرا نے آہستہ سے سر اٹھایا۔ سب سے پہلے اس کی نظر ممتاز صاحب کے پریشان چہرے پر پڑی، پھر اس نے حیا اور بلال کو دیکھا۔ دونوں کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ہنی، تم ٹھیک ہو نا بیٹا؟ شاہدہ بیگم نے اسے خود سے الگ کیا اور دونوں ہاتھوں کے پیالوں میں اس کا چہرہ تھام لیا۔ اس کی نظر ان کے چہرے پر کسی تکلیف، کسی چوٹ کا نشان تلاش کر رہی تھی۔ الحمرا نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ ہاں، آواز اتنی مدھم تھی کہ بمشکل سنائی دی۔ شاہدہ بیگم نے فوراً حیا کی طرف دیکھا۔ حیا، آپ ہی کے لیے ادرک والی چائے بنا کر لاؤ۔ جی امی۔ حیا فوراً کچن میں چلی گئی۔ شاہدہ بیگم نے الحمرا کا ہاتھ تھاما اور اسے اس کے کمرے میں لے آئی۔ ممتاز صاحب بھی ان کے پیچھے آ گئے۔ شاہدہ بیگم نے اسے بیڈ پر بیٹھایا۔ اب مجھے بتاؤ کیا ہوا، تم اتنی لیٹ کیوں ہو گئیں؟ الحمرا چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے آہستہ ساری بات بتانی شروع کر دی۔ گاڑی کا اچانک بند ہونا، سنسان سڑک، نیٹ ورک کا غائب ہونا، بارش اور پھر عباس کا وہاں پہنچ جانا، وہ سب بتاتی گئی، مگر چیک پوسٹ پر انسپکٹر کے کہے ہوئے الفاظ اس نے اپنے اندر ہی رکھے۔ شاہدہ بیگم نے پوری بات سنی تو بے اختیار آسمان کی طرف دیکھا۔ اللہ تیرا شکر ہے، ان کی آنکھیں بھر آئیں۔ اگر عباس نہ آتا تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ الحمرا نے فوراً نظر جھکا لی۔ اسی وقت بلال، جو دروازے کے پاس کھڑا ساری بات سن رہا تھا، بول پڑا، آپی، عباس بھائی نے آپ کو بچا لیا، آپی گریٹ ہیں۔ الحمرا نے بلال کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے عجیب سا درد ابھرا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے نظر جھکا لی۔ شاہدہ بیگم نے اس کے چہرے کا بدلتا رنگ دیکھ لیا، مگر کچھ نہیں پوچھا۔ انہوں نے صرف اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ جاؤ بیٹا، پہلے چینج کر لو، تم پوری بھیگی ہوئی ہو، انہوں نے کہا۔ ممتاز صاحب نے بھی اس کے سر پر ہاتھ رکھا، پھر وہ بلال کو ساتھ لے کر کمرے سے باہر نکل گئے۔ الحمرا اٹھ کر الماری کے پاس آئی، کپڑے نکالے اور خاموشی سے باتھ روم میں چلی گئی۔ 15 منٹ بعد وہ شاور لے کر واپس آئی تو حیا چائے لا چکی تھی۔ شاہدہ بیگم اسے سب کچھ بتا چکی تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہہ دیا تھا کہ وہ الحمرا سے کچھ نہ پوچھے۔ پھر وہ اپنی بہن کے قریب آئی، اسے گلے لگایا اور ماتھے پر پیار کیا۔ آپ ٹھیک ہیں نا آپی؟ اس نے محبت سے پوچھا۔ الحمرا نے بس سر ہلایا۔ حیا کچھ لمحے سے دیکھتی رہی، پھر ماں کی ہدایت یاد کر کے خاموشی سے کمرے سے نکل گئی۔ الحمرا آ کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس نے چائے کا کپ اٹھایا۔ چائے اب بھی گرم تھی، مگر اس کے ہاتھ ٹھنڈے تھے۔ وہ خاموشی سے ایک گھونٹ لینے لگی۔ شاہدہ بیگم کچھ دیر سے دیکھتی رہیں، پھر آہستہ سے پوچھا، اب بتاؤ، کیا بات چھپا رہی ہو؟ الحمرا کے ہاتھ رک گئے۔ اس نے نظر اٹھا کر ماں کو دیکھا۔ شاہدہ بیگم اس کے قریب آئیں۔ بتاؤ میری جان، بس اتنا کہنا تھا۔ الحمرا کا ضبط ایک دم ٹوٹ گیا۔ اس نے کپ سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اگلے ہی لمحے ماں کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ امی؟ شاہدہ بیگم نے اسے مضبوطی سے اپنے ساتھ لگا لیا۔ کیا ہوا ہنی؟ الحمرا کچھ دیر صرف روتی رہی، پھر روتے ہوئے چیک پوسٹ کا سارا واقعہ انہیں بتا دیا، وہ الفاظ بھی جو تب
سے اس کے دل میں کانٹے کی طرح چبھ رہے تھے۔ امی دیکھیں، اس کی آواز رند گئی۔ اس انسپکٹر نے بلی کتنے گھٹیا لفظ استعمال کیے، وہ بھی صرف اس شخص کی وجہ۔ اس کی آواز میں غصہ بھی تھا اور بے بسی بھی۔ وہ سسکی، وہ وہاں نہ ہوتا تو مجھے یہ سب نہ سننا پڑتا۔ شاہدہ بیگم نے اسے دیکھا۔ ہنی، عباس نے تمہیں بچایا ہے، تمہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے اسے وہاں تمہاری مدد کے لیے بھیجا۔ خدا نخواستہ اگر وہاں کوئی اور آ جاتا تو۔ وہ آگے کچھ نہ کہہ سکی۔ برے خیال سے ہی ان کی آواز کانپ گئی۔ الحمرا نے آنسو بھری آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ وہ نہ آتا تو۔ اس کی آواز پھر ٹوٹ گئی۔ میں وہیں کھڑی رہتی، اللہ میری حفاظت کرتا، لیکن اگر وہ نہ آتا تو مجھے یہ نہ سننا پڑتا جو پولیس والے نے اسے میرے ساتھ دیکھ کر کہی۔ اس کی آواز سسکیوں میں ڈوب گئی۔ شاہدہ بیگم نے بے اختیار آنکھیں بند کر لیں۔ انہیں اپنی بیٹی کی تکلیف سمجھ آ رہی تھی، مگر وہ اس کی اتنی بدگمانی پر افسوس بھی کر رہی تھی۔ وہ کیسے اپنے محافظ کے لیے ایسا سوچ سکتی ہے؟ انہوں نے خاموشی سے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کیا اور وہ ان کے سینے سے لگی روتی رہی۔ اچھا، اب ہماری جو دوسری میل لیڈ ہے حانم، اس کا فرسٹ سین ہے یہاں پر۔ اوکے، حانم آئرن اسٹینڈ کے پاس کھڑی اپنے کپڑے استری کر کے انہیں تہہ لگا کر الماری میں ترتیب سے رکھ رہی تھی کہ تبھی راحہ اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ کیا کر رہی ہو ہونے والی بھابھی جان؟ اس نے چہکتے ہوئے پوچھا۔ حانم نے فوراً دروازے کی طرف دیکھا، پھر بے حد معصومیت سے بولی، کپڑے استری کر رہی ہوں آپی۔ اس نے کپڑوں کی طرف اشارہ کیا۔ راحہ آگے بڑھی، پریس کا سوئچ بند کیا اور اس کا ہاتھ تھام کر اسے بیڈ پر لے آئی۔ انہیں چھوڑو، میرے پاس بیٹھو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اس نے حانم کو اپنے سامنے بیٹھا لیا۔ راحہ نے چند لمحے اسے دیکھا، پھر مسکرا کر پوچھا، کیسا لگ رہا ہے؟ حانم نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ مطلب؟ اس نے معصومیت سے پوچھا۔ مطلب تمہاری شادی کی بات چل رہی ہے، وہ بھی زرار بھائی سے۔ کیا فیلنگز آ رہی ہیں؟ راحہ نے اس کی بڑی بڑی سی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کے سوال پر حانم نے پلکوں کی چلبن گرا لی۔ پتہ نہیں، پھر آہستہ سے بولی، کیوں نہیں پتہ؟ پتہ کرو، راحہ نے ہنس کر کہا۔ حانم نے بے اختیار اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سچ بتاؤں، مجھے تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا آپی، بس ڈر لگ رہا ہے۔ اس نے کہا۔ ڈر؟ ہاں، ڈر کس بات کا؟ راحہ نے پوچھا۔ آپ کے کزن بہت غصے والے ہیں، وہ تو مسکراتے بھی نہیں ہیں، ان کے چہرے پر ہمہ وقت ایک سختی رہتی ہے، اور آپ کو تو پتہ ہے مجھے غصہ کرنے والوں سے کتنا ڈر لگتا ہے۔ وہ معصومیت سے بولی، پھر تھوڑا سا قریب ہوئی۔ چاچو میری شادی ان سے کیوں کر رہے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ راحہ نے اس کا ہاتھ تھپ تھپایا، پھر گہرا سانس لے کر بولی، اس لیے کیونکہ ممانی جان نے تمہیں زرار بھائی کے لیے مانگا ہے، اور اس لیے بھی کہ انہیں تم بہت پسند ہو اور وہ تم سے بہت متاثر ہیں، اور اس لیے بھی کہ وہ ویل سیٹلڈ ہے، وہاں تمہیں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ پھر وہ خوشی سے مسکرائی، اور سچ پوچھو تو ہم سب بھی بہت خوش ہیں کہ تمہاری شادی ان سے ہوگی، وہ ایکسائٹڈ ہو کر بولی۔ حانم نے کچھ لمحے سے دیکھا، پھر کچھ سوچ کر آہستہ سے بولی، آپی وہ تو مجھ سے بہت بڑے ہیں۔ اس نے کہا۔ راحہ نے چند لمحے سے دیکھا۔ تمہیں اعتراض ہے؟ حانم خاموش رہی۔ دیکھو حانم، اگر تمہیں اس رشتے سے اعتراض ہے تو پھر تم منع کر دو، پاپا نے تمہیں فیصلہ کرنے کا اختیار دیا ہے، راحہ نے کہا۔ حانم اب بھی خاموش رہی۔ نہیں، میں کوئی فیصلہ نہیں کر رہی۔ اس نے نظریں جھکا کر اپنی انگلیاں مروڑنا شروع کر دی۔ فیصلہ تو وہی ہوگا جو چاچو اور چاچی کریں گی، میں تو بس وہ بات مکمل نہ کر سکی۔ راحہ نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ ارے یار، ٹینشن مت لو، ابھی تو پاپا عبید بھائی سے بھی بات کریں گے، اگر وہ ہاں کہیں گے
तभी तो रिश्ते की बात आगे बढ़ेगी, और अगर वो मना कर देंगे तो नहीं, तो यहीं ख़त्म हो जाएगा। हारिम खामोशी से इसे सुनती रही। वो इनकी सगी बेटी नहीं थी, लेकिन इस घर में किसी ने कभी से इस बात का एहसास नहीं होने दिया था। 7 साल पहले बीमारी के बायस इसकी माँ का इंतकाल हो गया था, और उसके 2 साल बाद बाप भी दुनिया से रुखसत हो गए थे। तब से वो अपने चाचा के घर रह रही थी। इसका एक बड़ा भाई था उबैद, मस्कत में इंजीनियर था। साल में 1-2 बार घर आता था और अपनी बहन का बहुत ख्याल रखता था। एक बार वो हानिम को अपने साथ मस्कत भी ले गया था। राहा और इसके दोनों बहन भाई भी हानिम से सगी बहन की तरह मोहब्बत करते थे। वो थी भी ऐसी नरम मिजाज, मासूम और मोहब्बत के कीमार्च से बनी हुई। भाई चाचू के सामने थोड़ी बोलेंगे, हानिम ने भोलेपन से कहा। राहा हंस पड़ी। अच्छा, अगर वो पापा के सामने नहीं बोलेंगे तो तुम मुझे बता दो। अगर तुम्हें शादी नहीं करनी तो मैं पापा को जाकर बता दूंगी, लेकिन अपनी प्यारी सी गुड़िया को यूँ टेंशन नहीं दूंगी। राहा ने इसकी ठोड़ी पकड़कर इसका चेहरा ऊंचा करते हुए कहा। हानिम ने फौरन नफी में सर हिला दिया। नहीं, मैं परेशान नहीं हूँ। वो चंद लम्हे रुकी, फिर बोली, मैं तो बस ये सोच रही हूँ कि मेरे और इनके मिजाज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसकी आवाज़ में झिझक थी। मैं इनसे बहुत कम मिली हूँ, लेकिन जब भी मिली हूँ मुझे इनसे अजीब सा डर लगा है। ऐसा लगता है वो मुस्कुराते ही नहीं हैं, बात भी नहीं करते, हर वक्त गुस्से में रहते हैं। वो धीरे से बोली, फिर इसने राह का हाथ पकड़ लिया। अभी अगर मेरी इनसे शादी हो गई और इन्होंने मुझ पर गुस्सा दिखाया, मुझे डांटा, तो मुझे तो बहुत रोना आएगा। इसकी मासूम बात पर राहा को इस पर बेख्तियार प्यार आया। वो आगे बढ़ी और इसे खुद से लगा लिया। कुछ लम्हों बाद इससे अलग होकर राहा ने इसका चेहरा देखा। वो जैसे भी हैं, पहले खुद को देखो कि तुम कैसी हो। मतलब? हानिम ने हैरत से पूछा। राहा ने इसे गौर से देखा। हानिम ने सी ग्रीन कलर का प्रिंटेड सूट पहन रखा था। ढीले ढाले सूट में बालों की ढीली सी चोटी बनाए खूबसूरत और मासूम चेहरे के साथ वो बेहद प्यारी लग रही थी। राहा मुस्कुराई। मतलब ये मेरी जान, कि मुझे यकीन है जब ज़रार भाई तुम्हें दुल्हन के रूप में देखेंगे ना। वो ज़रा रुकी। तो एक लम्हे में तुम पर दिल हार जाएंगे। हानिम ने हैरत से इसे देखा। राहा ने फिर शरारत से कहा, तुम्हारा हुस्न इन्हें एक लम्हे में अपना असीर कर लेगा। वो अपना आप तुम पर हार जाएंगे। फिर कैसा गुस्सा, कैसी अकड़। हानिम के सफ़ेद चेहरे पर एकदम गुलाबी रंग उतर आया। इसने नज़र झुका ली। राहा ने इसका शर्म से गुलाबी होता चेहरा देखा तो फौरन इसे छेड़ा। ओहो, तुम तो शर्माने भी लगी हो। हानिम ने फौरन नज़र उठाई। ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा, राहा हंस दी। हानिम ने एक बार फिर नज़रें झुका ली और राहा इसे देखकर मुस्कुराती रही और सच्चे दिल से उसकी खुशियों की दुआएं करने लगी। शाम ढल चुकी थी। ज़रार मामूल के मुताबिक दफ्तर से वापस आया तो पर घर आ, दफ्तर से वापस आया तो घर के लॉन पर एक नज़र पड़ी। अमूमन इस वक्त तबस्सुम बेगम लॉन में बैठी होती थी, मगर आज लॉन खाली था। इसके कदम बेख्तियार रुक गए। मुलाजिम से कुछ पूछे बगैर वो अंदर आ गया। लॉन्च में नज़र दौड़ाई, फिर डाइनिंग एरिया, किचन, कहीं भी तबस्सुम बेगम नज़र नहीं आई। इसके दिल में अनजाना सा खदशा उभरा। वो तेज़ी से इनके कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा खोला तो तबस्सुम बेगम अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी। ज़रार का माथा फौरन शिकनों में बदल गया। मम्मी, क्या हुआ? वो इनके करीब आया। तबस्सुम बेगम ने आंखें खोली और उठकर बैठ गई। कुछ नहीं, बस ज़रा सा सर में दर्द था। इन्होंने बैठ के सिरहाने से टेक लगाते हुए कहा। ज़रार ने गौर से इनके चेहरे को देखा। ब्लड प्रेशर हाई तो नहीं हो रहा? वो अपना ब्रीफकेस एक तरफ रखते हुए फ़ौरन इनके पास बैठकर बोला, पता नहीं। तबस्सुम बेगम ने आहिस्ता से कहा। ज़रार एक लम्हे के लिए इन्हें देखता रहा, फिर फ़ौरन उठा, अलमारी से बीपी चेक करने वाली मशीन निकाली और वापस इनके पास आकर इनका ब्लड प्रेशर चेक करने लगा। चंद लम्हों बाद मशीन की
रीडिंग देखकर इसके चेहरे पर परेशानी वाज़ेह हुई। मम्मी, आपका बीपी काफ़ी हाई है, इसने मशीन एक तरफ रखते हुए कहा। आपने सुबह दवा नहीं खाई थी? इसने फिक्रमंद लहजे में पूछा। खाई थी, तबस्सुम बेगम ने सर थामते हुए जवाब दिया। ज़रा ने बेचैनी से इनकी तरफ देखा। तो फिर इतना बीपी हाई क्यों हो रहा है? वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर इनका हाथ आहिस्ता से इनके सर से हटाया और दोनों हाथों के प्यालों में इनका चेहरा थाम लिया। आप किसी बात की टेंशन ले रही हैं? तबस्सुम बेगम ने इसकी आंखों में देखा, कुछ कहने की बजाय बस इसे देखती रहीं। इनकी आंखों में जो दुख था, इसे देखकर ज़रार सब समझ गया। सुबह का मंजर इसके जहन में ताज़ा हो गया। इसका साफ इनकार, तबस्सुम बेगम की उम्मीद भरी आंखें और फिर इसका वहाँ से चले जाना। वो जानता था इसकी माँ ने पूरा दिन इसी बात के बारे में सोचते गुजारा था। ऐसा करके आप मुझे भी तकलीफ़ दे रही हैं मम्मी, ज़रार की आवाज़ में शिकायत थी। और तुम जो मुझे तकलीफ़ दे रहे हो, इसका क्या? तबस्सुम बेगम ने फ़ौरन पूछा। ज़रार खामोश हो गया। मैं आपको तकलीफ़ नहीं दे रहा मम्मी, प्लीज़ आप भी टेंशन मत लें। हम दोनों एक दूसरे के लिए काफ़ी हैं। हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही है, इसने नरमी से कहा। कहते हुए एक लम्हे के लिए रुका, फिर बोला, और हमारी ज़िंदगी में किसी तीसरे की कोई गुंजाइश नहीं है। तबस्सुम बेगम की आंखें नम हो गईं। मैं मर जाऊंगी तब क्या होगा? ज़रार का चेहरा एकदम सफ़ेद पड़ गया। वो फ़ौरन इनके करीब हुआ और इनके होठों पर हाथ रख दिया। प्लीज़ ऐसी बातें मत करें। मेरा, आपके और रानिया के अलावा इस दुनिया में कौन है? आप इस तरह की बातें करके मुझे तकलीफ़ क्यों दे रही हैं? इसके अंदाज में बच्चों जैसा खौफ था। तबस्सुम बेगम ने इसका हाथ अपने चेहरे से हटा दिया। तुम्हें अपनी तकलीफ़ की परवाह है, अपनी माँ की तकलीफ़ की नहीं। इन्होंने नम आंखों से इन्हें देखा। ज़रा खामोश बैठा रहा। तबस्सुम बेगम ने रुख दूसरी तरफ कर लिया। खैर, जाओ यहाँ से, मुलाज़िमा से कहते जाना तुम्हारे लिए कॉफ़ी बना दे और रात के खाने के लिए भी इसे बता देना। ज़रा ने हैरत से इन्हें देखा। आप इस तरह मुझसे नाराज़ नहीं हो सकती? इसका लहजा वाकई किसी छोटे बच्चे जैसा था। तबस्सुम बेगम ने इसकी तरफ देखा। नहीं हूँ मैं तुमसे नाराज़। वो चंद लम्हे खामोश रहीं। और ना ही हो सकती हूँ। इनकी आवाज़ भर्रा गई, क्योंकि मुझे पता है मेरी नाराज़गी तुम्हारी जान पर बनती है और तुम मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा अजीज़ हो। बस इसीलिए मैं तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। कहते हुए इनकी आंखों से आंसू बहने लगे। कमरे में खामोशी छा गई। ये कोई जज्बाती ब्लैकमेलिंग नहीं थी, वो वाकई तकलीफ़ में थी। ज़हरा ने अपनी माँ के चेहरे को गौर से देखा। वो औरत जिसने अपनी पूरी जवानी अपने बच्चों के नाम कर दी थी, जब इसके सामने अपनी ज़िंदगी जीने का इख्तियार था, तब इसने अपने बच्चों को चुना था। जब इसके शौहर ने किसी दूसरी औरत के लिए इसे और इसके बच्चों को छोड़ दिया था, तब वो भी चाहती तो अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजार सकती थी, मगर इसने ऐसा नहीं किया। इन्होंने दोनों बच्चों को सीने से लगाए रखा, इनके लिए जीती रहीं, इनकी हर ज़रूरत, हर ख्वाहिश, हर दुख को अपना समझती रहीं। आज इसी औरत की आंखों में अपने बेटे के फैसले की वजह से नमी थी। ज़रार के सीने में कुछ टूट सा गया। इसकी आंखें भीग गईं। वो एक लम्हा भी मज़ीद खुद को न रोक सका। आगे बढ़ा और तबस्सुम बेगम को अपने सीने से लगा लिया। कुछ लम्हे खामोशी से अपनी माँ को थामे रहा, फिर बहुत धीमी आवाज़ में बोला, मुझे थोड़ा टाइम दे। तबस्सुम बेगम फ़ौरन इससे अलग हुई। इन्होंने बेयकीनी से इसे देखा। सच? इनके लहजे में अचानक खुशी उतर आई थी। ज़रा ने सर हिलाया। जी सच, लेकिन वो रुक कर बोला, मुझे थोड़ा वक्त चाहिए सोचने के लिए, समझने के लिए कि जो आप करना चाहती हैं वो मेरे लिए सही भी है या नहीं, इसने कहा। तबस्सुम बेगम के चेहरे पर इत्मीनान फैल गया। मेरा फ़ैसला गलत नहीं होगा ज़रार, मुझे अपने फ़ैसले पर भी और अल्लाह की ज़ात पर भी पूरा यकीन है, इन्होंने कहा। ज़रार ने कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोशी से सर को खम दिया। चंद लम्हों बाद वो उठा। चलें, अब बीपी की दवाई खाएं और कुछ देर आराम करें। इसने मेज़ से दवा उठाई और इनके हाथ में रखकर पानी का गिलास इन्हें दिया और इत्मीनान से इन्हें दवा खाते देखा।
پھر ایک آخری نظر ان پر ڈالی اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اپنے کمرے تک پہنچتے پہنچتے اس کے قدم بوجھل ہو چکے تھے۔ وہ دروازہ بند کر کے کچھ دیر وہیں کھڑا رہا۔ اس کی ماں کو اپنے فیصلے پر یقین تھا، اور کبھی ایسا یقین اسے بھی تھا۔ کتنی یقین سے، کتنی محبت سے، کتنے خلوص کے ساتھ اس نے ماہرہ کو اپنی زندگی میں شامل کیا تھا۔ اسے یقین تھا کہ یہ عورت اس کی زندگی کا سکون بنے گی، مگر وہ عورت اس کا یقین توڑ کر چلی گئی، اس کی محبت ٹھکرا کر چلی گئی، اس کے خلوص کو روند کر چلی گئی، اور سب سے بڑا زخم وہ اس کی اولاد کو اسی کے سامنے ختم کر کے چلی گئی۔ زرار کے آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے وہی پرانا درد ابھرا۔ اس نے فوراً نظریں جھکا لیں۔ اس عورت کے بعد اسے عورت کے رشتے پر یقین نہیں رہا تھا۔ اسے صرف اپنی ماں اور بہن کے رشتے میں محبت نظر آتی تھی۔ باقی ہر عورت میں اسے دھوکے اور فریب دکھائی دیتا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا آئینے کے سامنے جا کر کھڑا ہوا۔ کچھ دیر تک خاموشی سے اپنا عکس دیکھتا رہا، پھر ایک گہری سانس لی۔ اس کی آنکھوں میں اب پہلے جیسی بے بسی نہیں تھی، بلکہ ایک فیصلہ تھا۔ ٹھیک ہے، اس نے دھیمی مگر واضح آواز میں خود سے کہا، میں اپنی ممی کی بات مان لوں گا۔ چند لمحے کے لیے وہ خاموش رہا، پھر اس کے چہرے پر سختی اتر آئی۔ لیکن اس عورت کی میری زندگی میں کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ اس نے اپنے عکس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں اسے کوئی مقام نہیں دوں گا۔ اس کی آواز میں عجیب سا سکون تھا۔ اس گھر میں اس کی حیثیت بالکل ویسی ہی ہوگی۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکا، جیسے ان بے جان چیز کی جن کے ہونے یا نہ ہونے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ خود کو دیکھتے ہوئے اپنا فیصلہ سنا رہا تھا، اپنی ماں سے کیا ہوا وعدہ نبھانے کا فیصلہ، مگر ساتھ ہی اپنے دل کے گرد وہ تمام دروازے بند کرنے کا عہد بھی جنہیں کبھی ماہرہ کے لیے پوری محبت سے کھولا تھا۔ کیسا لگا آپ کا آج کا ایپیسوڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ ناول کنٹینیو رہے تو رسپانس دکھائیے گا، شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور جو ریڈرز چلے گئے ہیں پلیز وہ واپس آ جائیں، ادروائز مجھے کوئی سخت قدم اٹھانا پڑے گا لٹرلی، کیونکہ دیکھیے کوئی بھی انسان کوئی بھی ہو، کسی بھی فیلڈ میں ہو، وہ ایک ہی حد تک محنت کر سکتا ہے، اور میں تو یہ سمجھ لیں مجھے تو ملتا ہی نہیں ہے، مجھے تو میری محنت کا ریٹرن، مجھے تو کبھی میری محنت کا ریٹرن ملتا ہی نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں کام کرتی ہوں صرف آپ لوگوں کے لیے، لیکن جتنا آپ لوگ کرتے تھے آپ نے تو اس سے بھی گزرا کر دیا ہے مجھے، پلیز ایسا مت کریں، لائک شیئر کومنٹ کریں، اور جو چلے گئے تھے وہ واپس آ جائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اپنا دھیان رکھیے گا، اپنا کا دھیان رکھیے گا، اللہ حافظ۔